بے شک اللہ اور اس کے سب فرشتے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے رہتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی ان پر درود بھیجا کرو اور خوب سلام بھیجا کرو۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم محمد اللهم صل على
ایسا کریم ایسا سخی اور کون ہے، ایسا کریم ایسا سخی اور کون ہے، منگتا جو آیا مانگنے، منگتا جو آیا مانگنے، سلطان بنا دیا، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ و بارک و سلم، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صل علی